मुसाफिर नंबर 45। मुसाफिर किस्त नंबर 45। निस्फ दिन गुजर गया जब मेरी आंख खुली। पुरस्कून और भरपूर नींद लेने की वजह से मेरी हालत खासी बेहतर हो गई थी। मुंह हाथ धोकर फ्रेश होने के बाद ड्राइंग रूम में आ गया। कमरे की सफाई की जा चुकी थी और मेरा नामाकूल और मैला कुचैला लिबास गायब था। गैस हीटर अब भी चल रहा था, जिसकी वजह से सर्दी का मतलब एहसास नहीं था। मैंने अपनी कनपट्टी को टटोला। मामूली नोयत का दर्द महसूस हुआ। एक आध दिन में जख्म ठीक होने वाला था। जब एक वर्दी पोश ने झांका, मैं दीवार की पेंटिंग्स देखने में मसरूफ था। मुझे बेदार देखकर उसने दरियाफ्त किया, सर खाना तैयार ले आऊं? शाहिद कहाँ है? मैंने पूछा। ख्याल में पूरी तस्वीर के मतलब है शाहिद साहिब दिखाई दें तो इन्हें बता देना कि मैं इनका इंतज़ार कर रहा हूँ। यस सर। मैंने खाने के बारे में पूछा है। उसका लहजा मुद्दीबाना था। यस। 5 मिनट बाद इसने डाइनिंग टेबल पर पुरतकल्लुफ़ खाना चुन दिया। मुझे ज़ोरों की भूख लगी थी। मैंने खाने से इंसाफ किया, ड्रिंक लिया और शाहिद का इंतज़ार करने लगा। वो निस्फ घंटे बाद आया। ट्राउज़र और बरहना कंधों वाली शर्ट पहने हुए था और कॉलेज बॉय लग रहा था। मुझे हशाश पे शाश देखकर इसका चेहरा खिल उठा। सोफे पर गिरने के अंदाज में बैठा और बोला, कोई परेशानी तो नहीं हुई? मैंने कहा नहीं शुक्रिया। मैंने पापा से बात की थी, वो तुमसे मिलना चाहते हैं। अभी तो ऑफिस में हैं, जल्द आने का कह गए हैं। यार मरवा न देना। मेरे ज़हन में तशवीश का कीड़ा रेंग गया। मैं आम आदमी नहीं हूँ। ये तो मैं भी मानता हूँ कि तुम आम नहीं खास आदमी हो। वो मेरी बात काट कर शोखी से बोला, मेरा ये मतलब नहीं है। मैंने जल्दी से कहा, मैं तुम्हें कैसे बताऊं कि मैं पुलिस का सामना नहीं कर सकता। इश्तिहारी हो, ऐसा ही समझ लो। तुम्हें इतनी सी बात की समझ नहीं आती कि सुपरिटेंडेंट की कोठी पर से तुम्हें कौन गिरफ्तार करने की जुर्रत कर सकता है? सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, मैंने बर्जस्ता कहा। सुपरिटेंडेंट साहब का ऑफिसर भी मेरी मुट्ठी में है। तुम जानते हो वो कौन है? वो मुस्कुराया। मैंने नफी में सर हिलाया तो वो बोला, मेरी मामा उनकी ऑफिसर हैं। मैंने मुस्कुराकर खामोशी इख्तियार कर ली। वो कुछ कहना चाहता था मगर ठिठक गया। कान लगाकर कुछ सुनकर भी बोला, लगता है पापा आ गए। इसका अंदाज़ा ठीक था। चंद लम्हों बाद SSP सलीम शहजाद कमरे में दाखिल हुआ। उसने सफेद लट्ठे का कलफशुदा लिबास पहन रखा था। शाहिद वजाहत और मैं नकूश में अपने बाप पर गया था। इसने मुझसे हाथ मिलाया। जब वो सोफे पर बैठ गया, मैं भी मुद्दीबाना अंदाज में अपनी जगह पर बैठ गया। इसने गहरी नज़रों से मेरा सरतपा जायजा लिया और बड़े शाइस्ता लहजे में खैरियत दरियाफ्त की। शाहिद को मुखातिब किया, मेरा ख्याल है कि वक्त ज़ाया करने के बजाय हमें अपने मौजू पर गुफ्तगू करनी चाहिए। मुझे कहीं जाना है। शाहिद ने अपने मखसूस खलंडरे अंदाज में आशी और वहीद के अगवा की कहानी और अब तक अपने और महकमा पुलिस की कारगुजारी बयान की। कमोबे यही बातें उसके मुंह से मैं पहले ही सुन ली थी। इसने थोड़े तवक्कुर के बाद मुझसे होने वाली इत्तेफाक़ी मुलाकात का माजरा सुना और बोला, पापा शहरी और उसके साथी खालिद ने वहीद को नीम मुर्दा हालत में उठाया और अपने साथ ले गए। जब वो ठीक हुआ तो उन्होंने इसे बस पर बिठाकर रवाना कर दिया। अब आप जाने और आपकी इंक्वायरी। मैं तो बस इतना जानता हूँ कि मुझे इशरत तक पहुँचना है। सलीम शहजाद ने उसका कंधा थपथपाया प्यार से कहा, अगर मैंने मोहब्बत न की होती तो शायद तुम्हें नसीहत करता कि इसका ख्याल दिल से निकाल दो। अब ये कहता हूँ कि फिक्र ना करो, तुम्हारा खुलूस तुम उस तक पहुँचा देगा। फिर मैं इतने मुड़े। हाँ तो बेटा मुझे ये बताओ कि तुम वहीद को पहले से जानते थे? जी सर। मैंने कहा, सर नहीं अंकल कहो यार, ये मेरे पापा हैं, पुलिस ऑफिसर नहीं। जब कभी इनसे दफ्तर में मिलने का इत्तेफाक हो तब शौक से सर कहना। शाहिद ने बेतकल्लुफ़ी से कहा, जी अंकल। मैंने फौरन तस्दीक की। सलीम शहजाद मुस्कुराया और मुझसे गुस्सा भरी आंखों से अपने बेटे को देखने के बाद मुझसे मुखातिब हुआ, वही तुम्हें कहाँ मिला था? मेरा मतलब है कि तुमने उसे नीम मुर्दा हालत में कहाँ से उठाया था? मैंने हैदर खान की हवेली, बेले, भेड़े, वहीद के बारे में तफसील से बता दिया। वो दिलचस्पी से सुनता रहा। मेरे खामोश होने पर नरमी से मुस्तफसर हुआ, तुम उस हवेली में क्या लेने गए थे? मैंने उसे परवीन के अगवा का माजरा क्या सुनाया। वो बहुत ज़हीन आदमी था। सुनने के साथ साथ गहरी नज़रों से मेरे बयान की सदाकत मेरी आंखों में खोजता जाता। बोला, तुम्हें कैसे पता चला था कि तुम्हारी बहन को सरदार हैदर खान ने अगवा करके अपनी उस खुफिया हवेली में रखा हुआ है? मैंने सर झुका लिया। इससे अपना सवाल दोहराया तो मैंने हिम्मत करके कहा, नहीं अंकल, इन बातों का ताल्लुक इशरत के अगवा से नहीं है। इससे मुझे जवाब देने से मजबूर न कीजिए। ओके कोई बात नहीं। ये बताओ कि तुमने अपनी बहन के अगवा की रिपोर्ट थाने में दर्ज कराई थी? नहीं। अगर थाने जाकर FIR दर्ज कराने की दरख्वास्त देता तो नई मुसीबत में पड़ जाता। पुलिस वाले बड़े खान के खिलाफ एक लफ्ज़ भी सुनने को तैयार न होते। दाद रसी क्या करते, उल्टे मुझे हवालात में डाल देते। मैंने मजबूत लहजे में कहा, क्या तुम्हें यकीन है कि इशरत को उसी हवेली में रखा गया था और तुम्हारे जाने से पहले किसी और ने उसे वहां से निकाल लिया? जी अंकल। तुम्हारी बताई हुई कहानी से मैं नतीजा अख्ज़ कर लूँ तो गलत नहीं होगा कि सरदार हैदर खान
चौक कुरैशी के थानेदार और DSP ने मिलकर बेले में पुलिस मुकाबले का जो खेल खेला था वो इसी बिसात पर सजाया गया था जिसका तुम तस्करा कर रहे हो। क्या तुम मेरे ख्याल से मुत्तफिक हो? उसने ठहर ठहर कर पूछा। मैंने पूरे वसूख से कहा, जी अंकल। इसी वाक़े से मुल्क के तमाम पुलिस मुकाबलों की सदाकत मेरी नज़रों में मशकूक हो गई है। इसने तफहीमी अंदाज में सर हिलाया, फिर कदरे तवक्कुफ से पूछा, साईं दिलजीत शाह का सरदार हैदर क्या ताल्लुक है? उसने इशरत और वहीद को अगवा करके उस हवेली में क्यों पहुंचाया था? मैंने कहा, दोनों के मफादात साझे हैं। मेरा ख्याल है कि साईं दिलजीत हैदर खान का कारिंदा है। इसकी पुश्तनाही पर जराइम के आसमान पर परवाज़ें करता है। तुम्हारे ख्याल में इस वक्त इशरत कहाँ होगी? मैं उसे तलाश करता फिर रहा हूँ। क्यों? उसने आंखें सुकेड़ कर तजुब से पूछा। तुम्हारा उससे क्या ताल्लुक? मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं, मगर मुझे यकीन है कि जहाँ वो होगी मेरी बहन भी होगी। ओह, इसके लब सीटी बजाने के अंदाज में सुकड़ गए। क्या दोनों लड़कियां महफूज होंगी अब तक? मेरा दिल मुट्ठी में आ गया। खुश्क होते लबों पर जुबान फेर कर बोला, दुआ करता हूँ कि वो जहाँ हो खैर सलामती हूँ। तुम्हारे ख्याल के मुताबिक मुझे क्या करना चाहिए? एज बैंक ऑफ पुलिस ऑफिसर मैं क्या कह सकता हूँ अंकल? मैंने चौंक कर कहा, अगर मुमकिन है तो आप सरदार हैदर खान को अरेस्ट कर लें, उस पर मुकदमा बनाएं और उसे अगवा के जुर्म में सजा दिलवाएं। इसकी हंसी बड़ी ज़ाहिर खान थी। वो सबूत कहाँ से लाऊं? सुनकर और देखकर अदालत इस इल्ज़ाम को मान जाए। मेरे पास इसके सवाल का जवाब नहीं था, इसलिए खामोश रहा। शाहिद ने गुफ्तगू में हिस्सा लिया। हम वहीद को उस कमरे में ले जा सकते हैं पापा जहाँ उसे अगवा के बाद रखा गया था। इसकी निशानदेही सबूत का दर्जा नहीं रखती क्या? रखती तो है, मगर उसकी हैसियत कमज़ोर है। SSP सलीम शहजाद ने कहा। फिर मुझे मुखातिब करके पूछा, तुम आजकल क्या करते हो? बताया तो है आपको, मैं अपनी बहन को तलाश करता फिरता हूँ। जब वो मिलेगी तब कोई काम धंधा छेड़ूंगा। नूरपुर में तुम्हारे घर पर कुछ लोगों ने हमला किया, 2 आदमियों को घर के साथ जिंदा जला दिया था। तुमने लोगों को कत्ल कर दिया और मौका से फरार हो गए। वो क्या कहानी थी? इसने बराह रास्त मेरी आंखों में झांका। मैंने मदद तलब नजरों से शाहिद को देखा। वो झट से बोला, पापा फाउल न खेले प्लीज। सलीम शहजाद के लबों पर मुस्कुराहट तैर गई। अपने बेटे को देखकर बोला, तुम्हारे जैसे रेफरी की मौजूदगी में भला मैं क्या फाउल खेलूंगा? ओके, अब मैं चलता हूँ। तुम अपने नए दोस्त को कंपनी दो। ये थाना कुरैशी को मतलूब है, थोड़ा ध्यान रखना। अगर मुमकिन हो तो इसे किसी महफूज जरिए से मुल्तान पहुंचा दो। फ़ोन नंबरों को तबादला कर लेना, राब्ता करने में आसानी रहती है। वो उठा, शाहिद के गाल पर चट लगाने के बाद मुझसे हाथ मिलाते हुए बोला, बेटा डरो मत, यहाँ तुम्हें कुछ नहीं होगा। शाहिद के क्लास फेलो जफर याब का बाप सरदार बख्त खान बड़ा माकूल आदमी है, मेरा दोस्त भी है। इसने मुझे तमाम राम कहानी सुनाकर तुम्हारी मदद की दरख्वास्त की थी। अगर कभी मेरी ज़ात पर भरोसा करने की जुर्रत अपने अंदर पाना तो मुझे राजदार बना लेना, मगर अभी नहीं, फिर कभी सही। गुड बाय। वो चला गया तो शाहिद मेरे करीब खिसक आया। इसने दोनों हाथ पकड़कर बड़े मुल्तजियाना अंदाज में कहा, दोस्त, मुझे तुमने दोस्त कहा है ना, और मुझ पर एतमाद किया है ना। देखो सच कहता हूँ, मैं अपनी इशरत के बगैर जिंदा नहीं रह सकता। मुझे पापा ने बताया कि तुम बड़े दिल गुर्दे वाले इंसान हो, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। मैंने उसके गैर मामूली सुर्ख चेहरे को, आंखों में उतरी हुई नमी को देखा और तहे दिल से ढारस दी। मैं तुम्हारी कैफियत समझ रहा हूँ, खुदा ने चाहिए तुम्हारे पास पहुंच जाएगी। शहरयार, तुम गैरत की जंग लड़ रहे हो जबकि मैं इश्क की बाजी हार रहा हूँ। तुम्हारी मेरी कल्बी कैफियत में ज़मीन व आसमान का फ़र्क हाइल है। मेरे अंदर नाकामी की बर्फ जम रही है, तुम्हारे अंदर अलाव रोशन है। वो शोले भड़क रहे हैं जो पूरी दुनिया को जलाने की ताकत रखते हैं। तुम कहीं से मेरी इशरत को ढूंढ लाओ, वरना मैं मर जाऊंगा। रात को दरिया सिंध पर से लौट आया था, दोबारा जाऊंगा तो शायद लौटने का यारा भी न रहे। बड़े पापा, नहीं यार, इसने मेरी बात काट दी। वो हर जंग को कानूनी हथियारों से लड़ने के आदी हैं। मेरा जी चाहता है कि अभी उड़कर हैदर खान के सर पर पहुंच जाऊं और इसकी बोटियां नोचकर कुत्तों को खिला दूं। पापा सबूत मांगते हैं, अभी इन्हें कौन बताया कि ये शैतान जागीरदार अपने जराइम के सबूत तो नहीं छोड़ा करते। तो मैंने पूछा, तुम भी कुछ कर सकते हो शहरयार? अलादीन का चिराग रगड़ो, कुछ जामे जमशेद ढूंढ लाओ, कुछ भी करो, मुझे मेरी इशरत ला दो। फॉर गॉड सेक। तो उठा, पगते में मेरे कदमों में बैठ गया, अपने दोनों हाथ मेरे घुटनों पर रखते बोला, इनकार ना करना यार, तुम मसीहा बनकर मेरी ज़िंदगी में आए हो। मसीहा कौन होता है जानते हो? वो जो खुदा की तख्लीक की हुई ज़िंदगी को बचाता है। तुमने वहीद की ज़िंदगी बचाई, मेरी भी बचा लो। ज़िंदगी में कभी तुम्हारे काम आ जाऊंगा। मैंने उसे बगलों में हाथ डाले और अपने साथ उसे भी खड़ा कर दिया, फिर सीने से लगाकर भींच लिया। हम दोनों एक ही कश्ती के सवार थे, एक ही मुसाफत से बरसरे बेकार, बेसरो सामा, खानुमा ख़राब मुसाफिर थे। तभी कुदरत की तरफ से मुझे उसकी
اور اسے میری محبت کا قیمتی جذبہ سونپ دیا گیا تھا۔ وہ چائے نہیں پیتا تھا مگر مجھے الوداعی چائے پلانا چاہتا تھا۔ چائے پینے کے دوران اس نے عاشقی کی بہت سی یادیں میرے ساتھ شیئر کی۔ اس نے بتایا کہ وحید بات بات پر میرا تذکرہ کرتا ہے اور تعریفیں کرتا نہیں تھکتا۔ وہ میرے بارے میں جتنا جانتا تھا اس نے سخن در میں شاہد کو بتا دیا تھا۔ میری دلچسپی پر شاہد نے مجھے عاشق کے گھریلو حالات سے آگاہ کیا۔ عاشق کی ماں وحید کے آنے سے قبل اپنے حواس میں نہیں تھی، پاگلوں کی طرح دیواروں سے سر ٹکراتی تھی اور تمام دن روتی اور چیختی تھی۔ اس کا باپ سجاول بھی اب نارمل ہو گیا تھا، دکان مسلسل بند رہتی تھی اور وہ تھانے کی چار دیواری سے ٹیک لگائے بیٹھا رہتا تھا۔ پہلے تو عشرت کی ماں نے شاہد سلیم کو مرد الزام ٹھہرایا تھا، مگر جب اس نے وہ مشکل یقین دلا کر اپنی پوزیشن واضح کر دی تو وہ بالکل مایوس ہو گئی۔ اس کی دنیا لٹ گئی تھی۔ بیٹے اور بیٹی کے علاوہ دیکھنے کو بھری دنیا میں کچھ بھی باقی نہیں رہا تھا۔ متصاد یہ ہوا کہ ہر کسی نے بشمول سجاول اس کے خاندان کے اس پر انگلیاں اٹھائیں اور لان تان کیا۔ بیٹی کے اغوا میں اسے ملوث قرار دیا، یہ تک کہہ دیا گیا کہ وہ خود بھی گندی تھی، اس کی بیٹی بھی گندی نکلی۔ جو لوگ عاشق کا ہاتھ مانگنے اس کے پیروں کو چھوتے تھے وہ تھو تھو کرنے لگے۔ ہر عروج کو زوال آتا ہے، اس پر زوال کی گھڑی آ گئی تھی۔ وہ چیخ چیخ کر بیٹی کی زندگی کی دعا مانگنے کے ساتھ ساتھ دیواروں کو مخاطب کر کے کہتی تھی کہ اس نے کوئی جرم نہیں کیا، اس کی بیٹی نے کوئی جرم نہیں کیا۔ دیواروں کے کان ہوتے ہیں مگر آنکھیں اور زبان نہیں ہوتی، اس لیے مان جاتی ہیں مگر انسان نہیں مانتا۔ وحید اچانک گھر پہنچا تو ماں باپ کو جینے کا سہارا مل گیا۔ اکلوتے بیٹے کو زندہ سلامت دیکھ کر دل کی دھڑکن چل پڑی۔ بیٹی کے مل جانے کی آس لگ گئی۔ پولیس نے بہت چاہا کہ عاشق کے اغوا میں نامزد ملزم کے طور پر میرا نام FIR میں درج کیا جائے، مگر عاشق کی ماں میری حمایت میں سینہ سپر ہو گئی۔ اسے وحید نے میرے بارے میں بتایا تھا کہ اس لیے کس طرح بیٹے کی زندگی بچانے والے پر مقدمہ کرتی۔ وہ سینے پر ہاتھ رکھ کر دعویٰ کرتی تھی کہ اس کی مامتائی آنکھوں نے مجھے دیکھنے کے بعد مجھے اچھا انسان سمجھا تھا۔ چونکہ تفتیشی افیسر کے پاس میری ذات پر شک کرنا جھٹلانے والا جواز نہیں تھا، اس لیے وہ یہ کہہ کر خاموش ہو گیا کہ اگر آپ نہیں مانتی تو نہ صحیح۔ 4 بجے کے قریب وہ اپنی سوزوکی میں بٹھا کر مجھے ٹیکسی سٹینڈ پر لے آیا۔ ایک نئے ماڈل کی کار کے قریب تاش کھیلتے ڈرائیور کو بلا کر تحکمانہ لہجے میں بولا، دن میں 20 مرتبہ حکم یکا تمہارے ہاتھ لگتا ہے مگر جیب خالی رہتی ہے، پھر بھی پتوں پر تکیے کیے رکھے تو بیوقوف آدمی، روزی روٹی کیا کرو، یہ احمقانہ گیم نہ کھیلا کرو۔ یہ میرا مہمان ہے، اسے ملتان چھوڑاؤ، بولو کتنے پیسے لوگے؟ اس نے رسمن کہا، صاحب جتنی مرضی دے دو۔ پھر شاہد کے اصرار پر اس نے کرایہ بتایا۔ شاہد نے جیب سے پیسے نکالے اور گن کر اس کی ہتھیلی پر رکھتے بولا، جاؤ ڈیزل ڈلواؤ۔ اس نے گاڑی نکالنے میں دیر نہیں کی۔ شاہد نے سگریٹ سلگائی اور میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا، شہریار تم عمر میں مجھ سے بڑے ہو مگر دوستی میں کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہوتا، اس لیے میرے رویے پر خفا نہ ہونا۔ تم نے اپنے بارے میں کچھ نہیں بتایا، چونکہ میں نے وعدہ کیا تھا اس لیے مصر نہیں ہوا، لیکن تم پر قرض رہا۔ آئندہ ملاقات پر تفصیل سے سننا چاہوں گا کہ تم پر کیا بیتی ہے۔ تمہاری قانونی الجھنوں کو سلجھانے میں بھرپور مدد کروں گا۔ میں نے زیرلب مسکراتے ہوئے کہا، چلے دیکھیں گے کہ تم میرے لیے کیا کر سکتے ہو۔ اس نے لمبا کش چھاتی میں اتارا اور میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا، تم نے پاپا سے کہا تھا کہ تجھے یقین ہے کہ تمہاری بہن اور عاشی محفوظ ہاتھوں میں پہنچ گئی ہیں۔ تمہیں اس بات پر محض اس لیے یقین ہے کہ ان کے ساتھ تمہارا دوست موجود ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کی حیثیت بھی محض مغوی کی ہے۔ تمہیں یہ توقع ہے کہ اس نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے دونوں کو اس خوفناک حویلی سے نکالا ہو، ایسا ہی ہے نا؟ میں نے اس کا مدعا نہ سمجھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ بولا، جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ انہیں ایک پھندے سے نکال کر دوسرے میں پھنسا دیا گیا ہے۔ پنجرے کا مالک بدلا ہے، پنجرا نہیں۔ اس کے خوبصورت چہرے پر فکر و تردد کی پرچھائیاں لرزاں تھیں۔ میں بولا، میں تمہاری طرح منفی نہیں، مثبت انداز میں سوچنے کا عادی ہوں۔ حالات مایوس کن ہیں، امید کی کوئی صورت دکھائی نہیں دیتی۔ اس کی آنکھیں ایک دم بجھی بجھی سی لگنے لگی۔ دیکھو شہریار، اگر تمہاری بہن حیدر خان کی قید سے نکل کر کسی اور قید میں نہیں گئی تو پھر اس نے اب تک تم سے رابطہ کیوں نہیں کیا؟ میرے ذہن کو ایک جھٹکا سا لگا۔ اس نے بڑی پتے کی بات کی تھی۔ ایسے وقت مجھے خیال آیا کہ پروین کو میرے موجودہ پتے کا ٹھکانے کا علم نہیں، رابطہ کیسے کرتی؟ بعید نہیں تھا کہ وہ میری تلاش میں سرگردہ ہوں۔ میں نے یہ بات شاہد سے کہی تو وہ مایوسی سے سر ہلا کر بولا، تمہاری بہن کی حد تک تو اس خوشگمانی میں رہا جا سکتا ہے کہ میرا گھر، مگر میرا گھر اور فون نمبر تو وہی ہے جسے عاشی مرتے دم تک نہیں بھول سکتی۔ اس نے کیوں مجھ سے رابطہ نہیں کیا؟ تم نے امیر نواز کا تذکرہ کیا تھا اور کہا تھا کہ وہ بھی دونوں کے ساتھ ہیں۔ اس کا گھر تو نہیں جل گیا اور نہ ہی اس کے ماں باپ نے ٹھکانہ تبدیل کیا۔
اس نے اپنے گھر زندہ اور باخیریت ہونے کی خبر کیوں نہیں دی؟ شہریار میرا دل کہتا ہے میری عاشی شاید مجھے کبھی نہ مل سکے گی۔ اس کی شکست کے بوجھ تلے دبی ہوئی نیم مردہ آواز اور پختہ دلیل نے مجھے لہجہ بھر میں مضطرب کر دیا۔ میں نے جی کڑا کر کے اسے تسلی دی، کم آن ڈیئر، یوں مایوس نہیں ہوتے، خدا پر اپنے یقین کو کامل اور ایمان کو پختہ رکھو۔ اس نے وحید کو زندہ رکھنے کے لیے محض مجھے اس مقام پر پہنچا دیا جہاں پہنچنے کا زندگی بھر میں نے ارادہ نہیں کیا تھا۔ ایسی کوئی اچھی صورت عاشی اور پروین کے لیے بھی قسمت تشکیل دے گی۔ مجھے یقین ہے تم بھی خود کو مضبوط رکھو، ورنہ ہم ان کی مدد کرنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ایسے وقت میں ڈرائیور نے فٹ پاتھ کے ساتھ گاڑی روکے ہارن بجایا۔ میں نے شاہد سے ہاتھ ملایا اور ٹیک کر کہہ کر گاڑی کا رخ کیا۔ جب میں سیٹ پر بیٹھ گیا تب شاہد نے چیخ کر کہا، اوے شہریار، تم نے کبھی عشق نہیں کیا؟ تمہیں کسی سے محبت نہیں، اس لیے فلسفہ بگاڑتے ہو؟ کبھی جان شکنجے میں آ گئی تو پوچھوں گا، پھر یہی نصیحت کروں گا بڑے دانشوروں کی طرح، ناؤ گڈ بائی ڈیئر۔ اس کی فطرت ہی ایسی تھی، پل میں ماشا پل میں تولا۔ میرے لبوں پر بے عنوان سے مسکراہٹ چپک گئی۔ ٹیکسی کی رفتار تیز ہو گئی۔ خوبصورت میزبان میری آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ ملاقات کا آخری منظر، اس کا تانا، ہنستا ہوا چہرہ میری آنکھوں میں کافی دیر کے لیے ثبت ہو کر رہ گیا۔ میں 4 بجے کے لگ بھگ اپنے گھر پہنچ گیا۔ شانو نے مجھے آڑے ہاتھ لیا۔ وہ میری طویل غیر حاضری پر برہم تھی۔ فرزانہ اور موجو نے میری حمایت کرتے ہوئے اس چڑیل سے میری جان چھڑائی۔ میرے سر پر پڑی ہوئی اسمارٹ بینڈیج کو دیکھ کر سبھی متفکر ہوئے۔ میں نے معمولی چوٹ ہے کہہ کر انہیں مطمئن کیا۔ فوجی اختر نے مجھے بتایا کہ پی ایچ ڈی نے اسکول کے کاغذات نہ صرف مکمل کروا دیے ہیں بلکہ موجو کو قریبی انگلش میڈیم اسکول میں ایڈمیشن بھی کروا دیا ہے۔ مجھے خوشی ہوئی۔ اپنے کمرے میں آیا، بیڈ پر نیم دراز ہو کر ساتھ نتھی ہوئی شانو سے مخاطب ہوا، تم نے بھی اسکول میں داخلہ لیا؟ وہ جھٹ سے بولی، بھائی کبھی کبھی مجھے لگتا ہے جیسے تم بہت بدل گئے ہو، تم پہلے والے شہری نہیں رہے ہو۔ کیا ہوا؟ میں پریشان ہو گیا۔ تمہیں یاد ہی نہیں کہ میں میٹرک کر چکی ہوں۔ مجھے شرمندگی ہوئی، جلدی سے کہا، میرا مطلب ہے کالج میں داخلہ لے لو۔ وہ بولی، انکل کہتے ہیں کہ داخلے کے بورڈ کی سند ضروری ہے، سند ہو تبھی میٹرک کا نیا رزلٹ آنے کے بعد کالجوں کے ایڈمیشن کھلیں گے۔ پرائیویٹ کالجز میں سارا سال داخلہ ہوتا رہتا ہے، میں پتہ کروں گا۔ ادھر قریبی بورڈ کا دفتر واقع ہے، کسی وقت چلے جانا اور ڈپلیکیٹ سرٹیفکیٹ نکلوانے کا پروسیس معلوم کرنا، اوکے؟ وہ بولی، میں نے موجو کے ساتھ جا کر بورڈ کی عمارت دیکھ لی ہے، حکم کی تعمیل ہوگی بھائی۔ وہ بڑی ادا سے مجھے بھائی کہا کرتی تھی، مجھے بہت اچھا لگتا تھا۔ میرے سامنے بیٹھی بے تکلفی سے اپنے مخصوص انداز میں بے ربط باتیں کر رہی تھی۔ وہ بچپن ہی سے شرارتی طبع واقع ہوئی تھی اور لاڈ پیارے سے منہ پھٹ بنا دیا تھا۔ جو بات فرزانہ اور پروین نہیں کہہ پاتی تھی وہ بلا دھڑک کہہ دیتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ میری طرف شرارت سے دیکھتے ہوئے بولی، بھائی کہ تمہیں غزالہ کی یاد نہیں آتی؟ میں نے اسے دیکھا، دونوں گال تمتما رہے تھے، آنکھوں سے شرارت امڑ رہی تھی۔ میں بولا، نہیں شانو، مجھے سوائے پروین کے کوئی یاد نہیں آتا۔ اس کی آنکھوں کی مشعلیں اچانک ہی بجھ گئی۔ جب افسوس ہوا، میں نے جلدی سے کہا، جب وہ ہمارے درمیان موجود ہوگی تب ہم مل کر غزالہ کو یہاں لانے کا منصوبہ بنائیں گے۔ اس نے ایک طویل سانس خارج کی اور گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر اٹھ گئی۔ دروازے میں رک کر پلٹے بغیر بولی، چائے پیو گے؟ میں نے کہا اپنے ہاتھ سے تیار کرو تو ضرور پیوں گا۔ میں چاہتا تھا کہ میں نے بے دھیانی میں اسے جس اندھو بھری کیفیت میں دھکیل دیا تھا وہ مصروف ہو تو اس سے نکل آئے، ورنہ مجھے تائق کی طلب نہیں تھی۔ اس کا بجھا بجھا چہرہ مجھے دکھ دیتا تھا۔ اس سمیت میں سبھی کو خوش اور ہنستا کھیلتا دیکھنا چاہتا تھا۔ یہ جذبہ میرے اندر تب پیدا ہوا جب ان کا میرے علاوہ دنیا میں کوئی نہیں رہا تھا۔ شاید اسی جذبے کو ممتا کا نام دیا جاتا ہے، یا دنیا کی اس قیمتی ترین جذبے کا ابتدائی مرحلہ، احساس سرپرستی۔ چند منٹوں بعد بڑا سا پیالہ تھا میں کمرے میں داخل ہوئی۔ میں نے آنکھیں پھاڑ کر پیالے کو دیکھا تو وہ کھلکھلا کر ہنسی۔ یہ دودھ پتی ہے، چائے تھوڑی ہے، کیا ساری رات بیٹھا پیتا رہوں گا؟ میں نے مصنوعی غصے سے کہا، اور یہ کیا ہے؟ اس نے ہاتھ میں ایک پیپر رول پکڑ رکھا تھا۔ وہ بولی، دکھانے کے لیے لائی ہوں کہ یہ کاغذات تمہارے کام کے تو نہیں، الماری کی صفائی کرنے پر ملے ہیں۔ او یس، میرے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ مجھے یاد آیا کہ مجھے یہ پیپر رول کہاں سے ملا تھا۔ یہ مجھے اس لینڈ کروئر کی سیٹ پر سے ملا تھا جس میں میرے گھر پر حملہ کرنے والے نورپور سے آئے تھے، اور انہوں نے سائیں جگجیت کے مزار کے احاطے میں پارک کیا تھا۔ پھر جب میں نے شانو، فرزانہ اور خالے کو اپنی سوزو واٹر پر منتقل کیا تھا تب اس رول کو بھی اٹھا لیا تھا۔ سوچا تھا کہ سکون سے بیٹھ کر ان کا مطالعہ کروں گا۔ مجھے توقع رہی تھی کہ ان کاغذات میں کوئی کارآمد اور مجھ سے متعلقہ تحریر ہی ہوگی۔ بعد میں اسے بھول گیا۔ میں اٹھ بیٹھا،
اس کے ہاتھ سے پیپر رول لے کر الٹ پلٹ کر دیکھنے لگا۔ شانو نے کہا تم چائے پیو، میں اسے کھولتی ہوں۔ اس نے میرے ہاتھ سے رول اچک لیا اور ربر بینڈ کھینچ کر اتار دیا۔ سفید رنگ کے فوٹو اسٹیٹ پیپر میں اسٹامپ پیپر لپٹے ہوئے تھے۔ وہ انہیں سیدھا کر کے دیکھتی پھر بولی، بھائی ان پر تو بابا کا نام لکھا ہوا ہے، یہ دیکھو۔ میں نے پیپر تھامے بیڈ پر پھیلایا۔ وہ چونکہ کافی دیر تک مڑے رہے تھے اس لیے اسپرنگ کی طرف فوراً رول ہو گئے۔ میں نے چائے کا پیالہ رکھا اور انہیں کھول کر بغور پڑھنے لگا۔ 2-3 مختلف مالیت کے اسٹامپ پیپر پر مخصوص انداز تحریر میں رقم کیا گیا رجسٹر بے نامہ تھا، جو عمومی طور پر زمینوں کی خرید و فروخت کے لیے استعمال میں لایا جاتا ہے۔ پہلے پرت پر زمین کا تمتمہ اور کیفیت نامہ درج تھا۔ میرے دل کے دھڑکن اپنے چاچے چراغ دین کا نام، ولدیت اور سکونت وغیرہ دیکھ کر تیز ہونے لگی۔ مجھے سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی کہ اس دستاویز کی روح سے چاچے نے اپنی وراثتی جائیداد فروخت کی تھی۔ اس پر 4 سال قبل کی تاریخ ڈالی گئی تھی۔ میں نے تینوں اسٹامپ پیپر الٹ پلٹ کر دیکھے۔ چاچے چراغ کے انگوٹھے لگے ہوئے تھے، شناختی کارڈ نمبر بھی درج تھا۔ زمین کو بیچنے کے اس معاہدے پر گواہان کے نام اور دستخط بھی موجود تھے۔ میں نے دونوں نام پڑھے، وہ میرے نزدیک اجنبی تھے۔ بیان نامہ مکمل تھا، اس پر کیے گئے دستخط، ثبت شدہ انگوٹھوں کے نشان اور شہادت اصلی تھی۔ ریونیو آفیسر کی تصدیق اور مہر بھی ثبت تھی۔ اس دستاویز کو ریونیو ریکارڈ میں شامل کرنے کے لیے صرف پٹواری کی جانب سے انتقال کا پیشہ ورانہ عمل باقی تھا۔ میرے ہونٹ بھیج کے سمجھ میں آ گیا کہ میرے گھر پر حملہ ور ہونے والے اس دستاویز پر چاچے کے انگوٹھے ثبت کرانے آئے تھے۔ انہوں نے چاچے کی موت سے پہلے یا بعد میں اپنا کام مکمل کر لیا تھا، مگر ان کی موت ان کا پیچھا کرتے ہوئے عین موقع پر پہنچ گئی۔ اگر یہ رجسٹری ریونیو آفس تک پہنچ جاتی تو میرے چاچے کی تمام تر زرعی و سکنی جائیداد کسی اور کے نام منتقل ہو جاتی۔ شانو نے میرے چہرے کے دم بدم بدلتے تاثرات دیکھ رہی تھی، پریشان ہو کر مستبصر ہوئی۔ بھائی اس میں کیا لکھا ہے؟ بعد میں بتاؤں گا، ابھی تم جاؤ اور مجھے توجہ سے پڑھنے دو۔ وہ بولی، چائے ٹھنڈی ہو گئی ہے، کیا گرم کر دوں؟ میں نے اس بات میں سر ہلایا اور کاغذات میں کھو گیا۔ ایسے وقت میں میرے ذہن میں ایک کوندا سا لپکا۔ میں نے کریتی ہوئی نظروں سے جائیداد خریدنے والے کا نام تلاش کرنا شروع کر دیا۔ وثیقہ نویس بڑے ٹیڑھے الجھے ہوئے انداز طرز تحریر میں لکھتے ہیں، الفاظ اور جملے بھی خالصاً اصطلاحی ہوتے ہیں، اس لیے جو تھوڑی دقت ہوئی، مگر پڑھنے اور سمجھنے میں کامیاب ہو گیا۔ جو ہی اپنے مطلوبہ نام پر نظر پڑی، میرا دل دھک سے رہ گئی، جو لگا جیسے مجھے کسی نے انگاروں سے دہکتے ہوئے کنویں میں دھکیل دیا ہو۔ یہ نام تو میرے دل پر کندہ تھا۔ میں بڑبڑایا، جمعہ خان، ولد فریدن خان، کوم لشاری، سکنہ۔ ماضی میں میری سماج سے ٹکرانے والا حیات خان کا ایک جملہ گونجا، چراغ دین مجھے بتا، میں کیا کر سکتا ہوں؟ تیرے بھرا نے کئی سال پہلے اپنی زمین فریدن خان کے ہاتھ بیچ دی تھی۔ اپنی مونچھ اونچی رکھنے کے لیے اس نے یہ بات نورپور میں کسی کو نہیں بتائی تو قصور، اس نے تو سونے خان کو اپنی زمین کئی سال ٹھیکے پر دے رکھی تاکہ وہ بھوکا نہ مرے۔ اب سونے اس دنیا میں نہیں رہا تو کیا فریدن خان اپنا ترکہ چھوڑ دے؟ جب چاچے چراغ نے حیات خان کے پاس جا کر فریاد کی تھی کہ اس کے بھائی کے رقبے پر قبضہ کر لیا گیا ہے، تو حیات خان نے اسے یہی جواب دیا تھا۔ میں چاچے کے ہمراہ خان کے دارے پر گیا تھا، پھر اس نے پٹواری کو دارے پر بلوا کر چاچے کی تسلی کرائی تھی۔ پٹواری نے بستے میں سے خسرہ کھتوتی نکال کر حیات خان کے سامنے رکھ دی تھی، جس کا ایک ایک لفظ حیات خان نے پڑھ کر سنایا۔ بعد میں یہی رقبہ سردار حیدر خان نے خرید لیا اور وریام خان سے باہمی تبادلہ کر لیا۔ وریام خان کی بیوی کا وراثتی رقبہ بلوچ نگر میں پڑا تھا، حیدر خان نے اپنے نام کروا لیا، جبکہ میری زمین وریام خان نے اپنے کھاتے میں ڈال لی۔ میں جن دنوں میٹرک کا امتحان دینے کے نتیجے کا انتظار کر رہا تھا، انہی دنوں میں اور خالہ فریدن کو تلاش کرتے کرتے موزہ گودر پہنچ گئے۔ وہ کوئی بڑی بستی نہیں تھی، مگر ہمیں فریدن خان نہ ملا۔ وہ چند سال قبل یہ علاقہ چھوڑ گیا تھا، یا اس کا رقبہ نہیں تھا، بلکہ پرائی زمینوں پر مزدوری کر کے اپنا اور بال بچوں کا پیٹ پالتا تھا۔ پھر ایک دن اپنے خاندان کو لے کر کہیں چلا گیا، کہاں یہ کسی کو علم نہیں تھا۔ وہ پٹواری مر چکا تھا جس نے زمین کا انتقال درج کیا تھا۔ پھر جب میں اور خالہ حلقے کے موجودہ پٹواری کے پاس پہنچی تو اس نے بتایا کہ گزشتہ سال میں 3 پٹواری اس حلقے میں تعینات ہوئے۔ چونکہ وہ زمین کی ہسٹری سے آگاہ نہیں تھا اور محض کاغذات کی زبان بول سکتا تھا، بولتا رہا۔ اس نے مجھے مشورہ دیا کہ اگر میں فریدن خان کو تلاش کرنا چاہتا ہوں تو مجھے ریونیو ریکارڈ میں موجود رجسٹروں کی فائلیں چیک کرنا ہوگی۔ فریدن خان نے جس دستاویز کی روح سے زمین سردار حیدر خان کے نام منتقل کی تھی، اس میں شناختی کارڈ کی نقل موجود تھی۔ اس نقل کو دیکھ اسے تلاش کیا جا سکتا تھا۔ ہم ریونیو آفس بھی پہنچے تھے، مگر وہاں جا کر پتا چلا کہ ریونیو آفس میں اپنا نام بتانے کے لیے بھی پیسے لٹانا پڑتے ہیں۔
खाली हाथ या आने वालों को सलाम का जवाब तक नहीं दिया जाता। मायूस होकर हम घर लौट आए थे। मेरे बाप की ज़मीन फरीदन खान के नाम मुंतकिल हुई थी। मेरे सामने पड़ी हुई दस्तावेज की रूह से चाचे चिराग की जायदाद फरीदन खान के बेटे के नाम मुंतकिल होने वाली थी। बात समझ में आ गई थी। सोने खान की कहानी दोहराई गई थी। तरीका वारदात भी वही था। सोने खान ने मरने से 6-7 साल कबल फरीदन खान के हाथ ज़मीन बेची थी, जबकि चाचा मरने से 4 साल कबल इन स्टाम्प पेपर्स पर अंगूठे लगा रहा था। अगर ये पेपर्स मेरे हाथ न लगते और अपने ठिकाने पर पहुंच जाते तो मेरा ख़ानदान बखिया निस्फ जायदाद से भी महरूम हो जाता। जिस तरह फरीदन खान ढूंढने से नहीं मिला और रकबा हैदर खान को मिल गया, इसी तरह फरीदन का बेटा ज़मीन हैदर खान को बेचकर गायब हो जाता और मेरी तरह मेरा चचाजाद भाई मौजदीन उर्फ मौजू भी तही दस्त हो जाता। मैंने पूरी एहतियात से माज़ी बेईद और करीब की दोनों कहानियों की मुमासलत का तनकीदी जायज़ा लिया। सरे मुँह कोई फ़र्क नहीं था। ये तय था कि ज़मीन हथियाने की कोशिश करने वाला और उसे मौत के घाट उतारने वाला वही था जिसने मेरी माँ रज़िया उर्फ रज्जो और बाप सोने खान का खून किया था, यानी सरदार हैदर खान। मेरे ज़हन में तुंद गर्म हवा के झक्कड़ चल रहे थे। कभी नज़रों के सामने रंगू कसाई का चेहरा घूम जाता तो कभी ईरानी शाल ओढ़े फिरौन की तरह छाती फैलाए खड़े हैदर खान का, जिन्होंने महज चंद बीघे ज़मीन की खातिर मेरे ख़ानदान को आग में झोंक दिया था और खून में नहला दिया था। शानो चाय गर्म कर लाई, मुझे मुनहमिक देखकर बोली, भाई क्या हुआ, कुछ मुझे भी बताओ ना। मैं चौंका। स्टाम्प पेपर्स रोल करके बेड की मुलिका दराज में डाले और चाय का प्याला थाम लिया। वो मेरे पास बेड पर बैठ के बोली, भाई क्या हम कभी नूरपुर नहीं जाएंगे। मैंने उसे बगौर देखा। आंखों में उम्मीद की परछाई थिरक रही थी। जिन गली में बचपन और लड़कपन गुजरा हो उन्हें इंसान मरते दम तक नहीं भूल सकता। जहाँ भी रहता है लौटकर इन्हीं गली में जाना चाहता है। इसकी बड़ी बड़ी आंखों में भी नूरपुर की गलियां ख्वाहिश बनकर नक्श हो गई थी। मैंने कहा कि तुम यहाँ खुश नहीं हो। इसने सर झुका लिया। नाखूनों से खेलते हुए बोली, ऐसी बात नहीं है। मेरा कहने का मतलब यह था कि हमारे बाद घर की देखभाल कौन करता होगा। मैंने जल्दी से कहा, घर को देखभाल की जरूरत नहीं रही। बताया तो था कि वो जलकर भस्म हो गया। वो बोली, कुछ तो बचा होगा। हमारा डेरा, माल डंगर और खेतों के हथियार वगैरह, चाचे सोने खान का सामान तो सारे का सारा उसके घर में मौजूद है। उसका इशारा मेरे खंडर घर की तरफ था। मैंने कहा, शानो मुझे नूरपुर याद आता है। माल डंगर का पता करूंगा वो किसके पास है। मेरा जो जी चाहता कि अभी उठो अपने घर पहुंच जाओ, मगर ऐसा मुमकिन नहीं है। खानजादे हमारे खून के प्यासे हैं। ये कागजात तुमने देखे हैं, ये बिल्कुल वैसे हैं जैसे मेरी ज़मीन हथियाने के लिए तैयार किए गए थे और मेरी वरासत दिन दहाड़े लूट ली गई थी। अल्लाह का शुक्र है कि मेरे भाई मौजू की इन कमीनों के हाथ लगने से बच गई। जब तक हम में से कोई शख्स भी जिंदा है वो ज़मीन, डेरा और घर किसी और के नहीं हो सकते। दूसरे लफ्ज़ों में, हम तब तक नूरपुर नहीं जा सकते जब तक हमारे दुश्मन मौजूद है। ये मेरा नहीं, हमारे लेखों का फैसला है। इसकी आंखें भीग गईं। मैंने दिलासा दिया, अच्छे वक्त की जल्द आमद की उम्मीद दिलाई। मेरे कर्ब को भांप की बोली, भाई कि हम कानून की मदद भी नहीं ले सकते। मैंने कहा, पुलिस बाद में पहुंचती है, जान लेने वाले पहले पहुंच जाते हैं। जिन लोगों ने चाचा और चाची को जलाया था मैंने मार दिया, मगर इन्हें भेजने वाला खानजादा भी जिंदा है। कानून इस पर हाथ डालने से पहले सबूत मांगता है और मेरे पास सबूत नहीं है। यानी जब तक हैदर खान जिंदा है हम नूरपुर नहीं जा सकते, यही कहना चाहते हो? वो कदरे मायूसी से बोली, हाँ शानो, फिलहाल तो ऐसा ही है। वो तो बहुत बड़ा आदमी है, लेकिन मौत छोटे बड़े का फर्क नहीं देखती। मैंने पूरी यकीन लहजे में कहा, अपने गुनाहों की सजा भुगतेगा। पी चुका था। उसने प्याला उठाया और उदास चेहरा लिए कमरे से चली गई।